نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال رسول الله حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبع لما جئت به. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم حضرات علماء الكرام، بالخصوص شاہ بندرگاہ کے بزرگ عالم دین حضرت مولانا یوسف صاحب اور مولانا سراج صاحب دامت برکاتہما، اور اس شرح کے حضرات علماء مدین کرام اور شہر کے معزز اصحاب علم و فن، ذمہ داران، میرے دوستوں اور بھائیوں، مفصل خطاب جمعہ میں ہو گیا، ابھی بھی جو عمل انجام دینا ہے وہ دار الافتاء کا افتتاح ہے. علم دین کا حاصل کرنا، خدائے احکام کا جاننا، میرے آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے واقفیت اور ان کے مطابق اپنے عقائد
ہیں عبادات، اپنے معاملات، اپنی معاشرت کو بنانا یہ ہر مسلمان پر فرض ہے. اسی کی طرف میرے آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس ارشاد میں اشارہ فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم دین کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. علم کے بغیر ہمیں یہ واقفیت ہو ہی نہیں سکتی، یہ معلوم ہو ہی نہیں سکتا کہ میرا جو عقیدہ ہے، میری جو عبادت، میرے جو معاملات، میری جو معاشرت، میرے جو اخلاق، یہ شرعی ہدایات اور اس کی تعلیمات کے مطابق ہے یا نہیں، معیار، کسوٹی، ان تمام چیزوں کے لیے کتاب اللہ، سنت رسول اللہ. ہم نے اللہ کی اس کتاب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو نظر انداز کر دیا، اسے خود ڈال دیا، اس کے جس حصے سے، جتنی حصے سے، جتنی مقدار سے واقفیت ہمیں چاہیے تھی وہ نہیں رہی، اس کی وجہ سے ہمارے اندر، ہمارے عقائد میں بگاڑ آیا، ہمارے عبادتوں میں فساد واقع ہوا، ہمارا معاملہ شرعی تھا، ہمارا معاشرہ خراب ہو گئی، ہم اسلام کے خلاف سے دور ہوتے تھے. اس لیے کہ معیار اور کسوٹی کی میرے بھائیوں کتاب اور سنت کی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے یہ کائنات بنائی گئی، پھر آپ کیا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے متعلق اس خالق و مالک نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا، وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، کہ یہاں کسی انسان کے لیے، کسی بشر کے لیے
ہمیشگی اور دباؤ نہیں ہے. نہیں اعلان کیا محمد رسول, محمد ایک رسول ہے پیغمبر. اور تمہارا آپ کو اگر وہ انتقال کر جاتے ہیں, انہیں موت آ جاتی ہے یا قتل کر دیے جاتے ہیں, تو کیا تم اپنے دین سے پھر جاؤ؟ یہاں پہ یہ بتانات ہیں کہ نبی کے مطابق بھی یہ کہا گیا کہ آپ کو ہمیشگی نہیں ہے. یہ دنیا عارضی, یہ دنیا عارضی ہے, یہاں کی تمام چیزیں عارضی ہیں لوگوں, یہاں کی خوشی بھی عارضی, یہاں کا رنگ رنگ بھی عارضی, یہاں کی خوشحالی بھی عارضی. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا عارضی ہے, اور وہ چیز عارضی ہوگی اس سے وابستہ جتنی چیزیں ہیں وہ سب قطر عارضی, اور آخر باقی اس کو دباؤ. اور جو چیزیں آخرت سے وابستہ ہے ان تمام چیزوں کو بھی دباؤ وہاں سے. تو میرے اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا تھا, ترکت فیکم امرین, میں نے تمہارے درمیان تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑی, ایک عوام کی کتاب اور دوسرے میری سنت. جب تک کہ لم تدلو, لم عوام جانتے ہیں ہرگز کے معنی میں آتا ہے لم تدلو, تم ہرگز گمراہ نہیں ہوں گے. لا تمسک تم, جب تک کہ تم ان دو چیزوں کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے, مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے, جب تک کہ تم آمن بالکتاب اور آمن بالسنۃ ہو گے, جب تک کہ تم آمن بالکتاب اور آمن بالسنۃ ہو گے, دنیا کی کوئی طاقت تم کو صراط مستقیم سے گمراہ نہیں کر سکتی. یہ جو مختلف سلطیں ہیں, مختلف نظریے ہیں, مختلف مسالک ہیں, مذاہب ہیں, مختلف گروہوں کا اور گروہ ہیں, ان تمام گروہوں کا اتحاد اتفاق میرے بھائی صرف ایک ہی چیز پر ہو سکتا ہے, اللہ کی کتاب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. ہمیں اپنے آپسی مسائل میں, آپسی جھگڑوں میں, آپ سے تنازعات میں, آپ سے رسومات میں سرسر حاکم اللہ کی کتاب کو بنانا چاہیے. پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو بنانا چاہیے. حق کہاں ہے؟ حق کتاب ہے. حق کہاں ہے؟ حق سنت میں. اور حق کا یہ حق ہے کہ حق کا ساتھ, حق کا ساتھ. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اگر آپس میں جھگڑا ہوتا ہے, کوئی بھی مسئلہ اگر رونما ہوتا ہے, کوئی حادثہ, کوئی نازلہ, کوئی نیا مسئلہ پیش آتا ہے, تو سب سے پہلے اس کو تلاش کرنا چاہیے, اس کو دیکھنا چاہیے کتاب اللہ میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں. اور اس سلسلے میں کتاب کی جو ہدایات ہیں, اس سلسلے میں میرا اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رہبری اور رہنمائی ہے, اس کو اختیار کرنا. آج مسلمانوں کے جو حالات, مسلمانوں کے جو حالات ہیں, وہ ہم جیسے باشعور بیدار ہوش مند لوگوں پر منفی نہیں. ہم تو کھا پی کر اپنے کاروباروں میں مست ہو کر, اپنے بزنسوں میں لگ کر بے فکر ہو گئے, لیکن یہ بے فکری خود ہماری کو
شروعات کے لیے پوری امت کے لیے اچھی نہیں. ضرورت ہے اس بات کی کہ مسلمان اپنی شریعت کا مثال خود اپنی ذات پر خود کرے. مستقل پلاننگ ہے, منصوبہ بندی ہے, ذہن سازی ہے اس طرح سے کہ ہمارا اور تمہارا ڈی این اے تو ایک ہی ہے, ہمارا اور تمہارا ڈی این اے ایک ہی. تمہیں ہم نے کون سا کر رہی ہے, تم درگاہ کو پوجتے ہو اور آپ خدا چیز. یہ کوششیں میں زیادہ تفصیل میں جانے کے موڈ نہیں ہوں, لیکن مسلمان کو بڑا شعور ہونا چاہیے. یہ کوششیں ہیں, یہ فکریں ہیں, یہ پلاننگ ہیں, یہ منصوبہ بندیاں ہیں کہ کس طرح سے اس ہفتے ہم اپنی تہذیب کے اندر زم کریں, ہم اپنی تہذیب کے اندر زم کریں. اور ایسا ہوا ہمارے اپنے لوگ یہ دین سے, اس کی بنیادی چیزوں سے, اساسی چیزوں سے واقفیت نہیں ہو جاتی اس طرح کے سیلاب میں اور بہاؤ میں بہ جاتے ہیں, اور وہی وہی مرد شروع کر دیتے ہیں جو دوسرے ہو رہے ہیں. اس کی وجہ دین, اس کی ہدایات, اس کی تعلیمات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور دین پر قائم رہنے کے لیے حضرات صحابہ کے مجاہدات اور اجازتیں اور جان مال کی قربانی سے ماں باپ کی اگر سب ایک ہی تھا لوگوں تو اتنی قربانی دینے کی ضرورت نہیں. اور کہیں تک کہ آپ چلے جاؤ, یہ دیوان ان کے مطابق ہے, ان کے خواہشات کو آپ مکمل نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ میرے باپ کے خالق نے اعلان کیا ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. یہ یہود, یہ نصارى, یہ مشرکین اس وقت تک کہ تم سے راضی اور خوش نہیں ہوں گے جب تک کہ تم ان کے دین کو, ان کے مذہب کو, ان کے دھرم قبول کرو. کہاں تک کیا سمجھا کرو نہیں, ہمیں برادران وطن کے ساتھ محبتیں رکھنی ہے, تعلقات قائم رکھنے ہیں, معاملات ان کے ساتھ ہوں گے, یہ الگ چیزیں ہیں. لیکن جہاں باپ عقائد کیا, جہاں باپ عبادتوں کیا ہے, جہاں باپ آپ کی سیرت اور آپ کی اتباع کیا ہے, اس میں تو کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہے لوگوں, کوئی سمجھوتا نہیں ہے. ارے قربان جائیے اس صحابی رسول پر جو کسی بادشاہ وقت کے دسترخوان پر کھانا تناول کر رہے ہیں, گورنر ہیں حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واقعہ لوگوں میں تو وہ بھی حضرت ایمانی کو سامنے رکھو. لقمہ نیچے گر گیا, لقمان نیچے گر گیا تو اٹھا کر کھانے لگے, حضرت حذیفہ نے گورنر نے جو تو یہ کہا کہ حضرت یہاں کی تہذیب یہ ہے کہ نیچے گرا ہوا لقمہ اٹھا کر کھانا مایوس سمجھا جاتا ہے, آپ نہ کھائیں. کیا کہا؟ اب سنت حبیبی سنت حبیبی لہا اولائے ہوا تھا, کیا میں میرے پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دوں ان احمقوں کے ساتھ؟ یہ غیرت جان کا سودا ہو سکتا ہے لوگوں, غیرت کا سودا کبھی بن سکتا ہے؟ غیرت غیرت ہوتی ہے, اور غیرت میں انسان وہ کام کر جاتا ہے کہ عقل اندر کو بدلتا رہ جائے,
بھی بولتے ہیں کہ اس کی غیرت نے یہ کام کروایا, کہاں بھی ہماری غیرت ہے. شریعت کا نفاذ ہر مسلمان پر, خود اپنی لائف پر, اپنی زندگی پر, اپنے گھر میں اپنے بچوں پر, اپنے کاروبار میں, اپنے معاملات میں, اپنی عبادتوں میں نافذ کرنا فرض. جس طرح شاہ عبد القادر جائے رحمت اللہ علیہ کو پڑھ رہا تھا, بڑے اللہ نے چاروں سلسلے کے بزرگ شاہ عبد القادر جائے رحمت اللہ علیہ, اور یہ خلیفہ تھے شاہ عبد الرحیم راجپور رحمت اللہ علیہ. اور شاہ عبد القادر راجپور رحمت اللہ علیہ کے خلافہ میں بڑے بڑے شاہ عطا اللہ شاہ بخاری, علامہ محمد شاہ کشمیری, حضرت مولانا ابو الحسن صاحب ندوی, اور پڑوس میں حضرت الوہاب صاحب, یہ عواقب شخصیتیں پہاڑوں کے لیے تقوی میں, طہارت میں, علم میں, ایسی شخصیتیں ان کے خلافہ شاہ عبد القادر عبدالرحمۃ رحمت اللہ ہے. ان کی بات میں کر رہا تھا, جب ان کا انتقال ہوا, انتقال لاہور میں ہوا, اسیر عمر میں وہ اپنے بھائی تھے حافظ سلیم, ان سے ملاقات کرنی تھی, اور پھر وہاں بھی بکنگ ہوئی تھی ان دو سلیم کا, ایک بڑا واقعہ تھا. تیرے خراب ہوئی اضافہ ہوا تو کہنے لگے کہ بھائی رائے بریلی جانے کو جی چاہتا ہے, وہاں تین حضرت ہیں ہندوستان میں, اور کہا کہ میرے شیخ شاہ عبد الرحیم صاحب رحمۃ اللہ یعنی فرما کرتے تھے کہ مولوی صاحب زندگی میں تو اکٹھے رہیں, لیکن خواہش یہ نہیں کہ مرنے کے بعد بھی اکٹھے ہی رہے. اس وقت میری طبیعت یہ چاہتی ہے کہ بھائی میں ہندوستان جاؤں, اس لیے کہ موت تو خیر کہیں بھی آنی ہے, موت تو خیر کہیں بھی آنی ہے, مجھے اس سے کوئی پریشانی نہیں. لیکن میرے شیخ نے یہ کہا تھا کہ مولوی صاحب زندگی میں اکٹھے رہے تو طبیعت یہ ہے, خواہش یہ ہے کہ مرنے کے بعد اکٹھے رہے, تو میری خواہش یہ ہے کہ میری تدفین, میری موت وہاں ہو, اور تدفین میں رائے بریلی میں ہو, تاکہ شیخ کی خواہش کی تکمیل ہو. انتقال ہو, میں اس میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ بتلاؤں کہ شریعت مقدس ہے. انتقال ہو, ہندوستان اور پاکستان کے علماء میں شدید اس طرح ہوا کہ تدفین کا وہاں کے علماء, وہاں کے مقلدین, مدرسین, مریدین, سالکین جو حضرت سے منتظر تھے, وہ اس پر بزد تھے کہ حضرت کی تدفین یہی ہو. اور ہندوستان کے علماء, یہاں ان کے چاہنے والوں کی خواہش یہ تھی کہ حضرت کی تدفین یہاں ہندوستان, مسئلہ مختلف ہی ہو. جنرل شہنواز حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ کو استفتاء کیا, سوال کیا, اور یہ کہا کہ جو آپ کی رائے ہو اسی پر فیصلہ ہو. حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ, حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ بڑے پائے کے عالم دین تھے, فضائل اعمال ان کی ہیں. آپ نے کوئی فتوا نہیں دیا, وہ پوری تحریر حضرت مفتی محمود الحسن صاحب کے پاس گئی, حضرت مفتی محمود الحسن صاحب کے پاس گئی, محمود حسن منگوئی رحمت اللہ علیہ. اس میں حضرت مفتی محمود حسن منگوئی رحمت اللہ علیہ نے کانپور سے تھے, حضرت نے مفصل جواب لکھا,
کہ سنت اور مستحب یہی ہے کہ جس انسان کا جہاں انتقال ہو اسے وہی دفن کیا جائے, اسے دفن کیا سنت یہی ہے. اور پھر آپ نے بہت مسلسل فتویٰ لگا, کہا کہ تین صورتوں میں, چلو آپ کے علم کے لیے میں اس کو بیان کر دوں کہ تین صورتیں ایسی ہوتی ہیں جس میں نیت کو ایک جگہ سے دوسری قبر میں یا دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے. کہا کہ اگر کسی کے زمین میں اس کو دفن کر دیا گیا تو وہ زمین مقصود ہے, اس کے رضامندی کے بغیر اگر آپ نے اپنی نیت کو اس کے زمین میں دفن کر دیا, صاحب آپ زمین کا مالک راضی نہیں ہے اس بات پر کہ آپ کی نیت وہاں ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ تم کا کے لے کے جاؤ, تو ایسی صورت میں ارض منصوبہ میں اگر تدبیر ہوئی ہے اور مالک اب اور مالک زمین اس پر راضی نہیں ہے کہ آپ کی نیت وہاں ہے, تو ایسی صورت میں نیت کو اس قبر سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے. ایک صورت. دوسری صورت آپ نے بیان کی, اگر کسی کی تدفین ہو گئی, کسی کی تدفین ہو گئی اور اس کے چاہنے والے محل محبت کی وجہ سے عظمت کی وجہ سے اس کو وہاں سے کسی اور جگہ منتقل کرنا چاہتے ہیں تو یہ صورت جو اتفاق آ جائے اس نے منتقل کر سکتے ہیں. اور تیسری صورت یہ کہ اگر قبر کے اوپر اس قدر پانی آ گیا کہ اب پانی غالب ہے اور میت کا وہاں محفوظ رہنا مشکل ہے, تو اس صورت میں وہاں سے منتقل کرنے میں علماء کا اختلاف, بعض جائز کہتے ہیں بعض ناجائز کہتے ہیں. خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت شیخ نے وہ استفتاح کیا حضرت مفتی محمود صاحب سے, اور مفتی محمود صاحب نے کہا کہ سنت یہی ہے کہ جو آدمی یہاں پر انتقال کر جائے اس کو وہیں پر دفن کرنا چاہیے. اور استقبال میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وہ قول نقل کیا کہ جب حضرت عائشہ کا گزر ہوا ان کے بھائی عبدالرحمن ابن ابو بکر کی قبر پر, حضرت عبدالرحمن ابن ابو بکر کے ساتھ ایسا ہوا تھا کہ جہاں ان کا انتقال ہوا تھا وہاں تدفین نہیں ہوئی تھی, دوسری جگہ تدفین ہوئی تھی, تو جاتے جاتے کہنے لگی اگر میرا بس چلتا تو تم یہاں دفن نہیں ہوتے بلکہ وہیں دفن ہوتے جہاں تمہارا انتقال ہوا. میں سمجھا یہ رہا ہوں کہ شریعت مقدر ہے. حضرت شیخ حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ بھائی حضرت عبد القادر رائے پوری رحمت اللہ علیہ کا انتقال چونکہ پڑوس میں ہوا ہے تو ان کی تدفین وہی ہوگی, اس لیے کہ یہ سنت شریعت مقدر ہونا چاہیے ہمیشہ. شریعت کو اپنے تابع کرنے کی کوشش نہیں کرنی ہے لوگوں, شریعت کے تابع ہم اپنے آپ کو بنائیں. دین یہ ہے کہ ہم دین کے تابع ہو جائیں, دین یہ نہیں ہے کہ ہم دین کو اپنے تابع کر لیں. تو غرض یہ کہ آج جس مقصد سے ہم آئے ہیں یہ سمجھانے کے لیے کہ جیسے کھانا پینا کپڑا لتا یہ ہماری ضرورت ہے, ایسے ہی دینی احکام کو جاننا اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو بنانا یہ بھی ہماری ضرورت ہے. بلکہ عبداللہ ابن مبارک غالب فرماتے ہیں ان حاجت الناس للعلم اکثر من حاجاتهم الى الطعام والشراب, کہ مسلمانوں کو کھانے پینے کی ضرورت سے زیادہ اس بات کی ضرورت ہے کہ خدا یہ احکام کو جانے اور اس پر عمل کرے. فقہ قاعدہ لا يحل للمسلم ان يفعل فعلا او يعمل عملا حتى يعلم حكم الله فيه, کہ کسی مسلمان کے کسی بھی مسلمان کے لیے کسی عمل کا کرنا کسی فعل کا کرنا اس وقت تک کے جائز نہیں ہے جب تک کہ اسے اس عمل اور اس فعل کے بارے میں خدا پاک کا علم نہ ہو کہ یہ جائز ہے یا نہ. کوئی بھی کام لو کرنا ہے تو اس سے پہلے اس کام کے متعلق شرعی ہدایات شرعی قوانین کا معلوم کرنا ضروری. حج کے لیے اگر جا رہے ہیں اپنی جان اپنا مال اپنا وقت سب خرچ کر رہے ہیں
لیکن حج کے جو احکام ہیں اگر اس کا علم نہیں ہے تو وقت بھی گیا, جان مال سب ضائع اور برباد. کسی شخص کو تو اگر نماز کے احکام معلوم نہیں ہے اور وہ اپنے مرضی کے مطابق نماز پڑھ لے تو کیا لگا دو, تو دین کے احکام کا علم ہر لمحہ ہر وقت ضروری. ہم بار بار کرتے ہیں, کتنے مسلمان لوگوں ایسے ہیں کہ انہیں یہ پتا نہیں ہے کہ جو بزنس میں کر رہا ہوں جائز ہے یا ناجائز, نہیں پتا. آج اوپر میں نے کہا سیات الناس زمان لا يبقى من القران الا رسم ولا يبقى من الاسلام الا اسم مصادر عامره وهو من كلام من الهدى. ان قریب یہ زمانہ آئے گا کہ اسلام صرف اور صرف نومینل باقی رہے, لیکن اس مسلم نام کے شخص کہ کسی کام میں اسلامیت کہیں بھی دکھائی نہیں دے مسلمان ہوگا ضرور, لیکن اسلامی احکام پر عمل نہیں ہو. قرآن کریم قرآن کریم کا رسم الخط باقی رہے لیکن قرآن احکام ہمارے زندگیوں میں نہیں رہے. قرآن پڑھا جائے گا عمل کرنے کے لیے نہیں, جلدی سے اس کی روح نکل جائے. قرآن پڑھا جائے گا کائے کے لیے, گھر میں شہر و برکت کے لیے. نیا مکان بنا دیا ملازم اعلان کر دینا کائے وہ قرآن خانی. میرے بھائی ایک دن تو تم نے قرآن خانی کرا دی, ٹھیک ہے, کس نیت سے کرائے؟ تاکہ خیر ہو, ارے بولو خیر و برکت. اب جتنی دیر ان حضرات نے قرآن کریم پڑھا خیر و برکت تیرے یہاں آئی, لیکن اس کے بعد ہی مغرب کا نماز کا وقت ہوا, تیرے گھر میں کسی نے نماز نہیں پڑھی. فجر میں پورا گھر سوتا رہا, ظہر میں تیرے گھر کے مردہ کاروبار میں ہیں اور گھر کے عورتیں پکانے میں, ظہر کا ٹھکان نہیں. تو کیا وہ ایک دن کی بڑی ہوئی تیرا تارو ایک دن کی قرآن خانی تیرے گھر میں خیر و برکت کے لیے کافی ہے؟ حضرت ہی کہ تم مسجد کی بات میں کر رہا ہوں, لکھا ایک صاحب ان کے مرید شیخ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی گھر میں سب خیر و برکت, خیر خیریت سب ہے؟ اپنا شیخ ایک شیخ اپنے مرید سے پوچھ رہا ہے گھر میں سب خیریت سے ہیں؟ تو مرید نے کہا حضرت آپ کی برکت سے سب خیریت. کیا کہا؟ میں پوائنٹ کی بات کر رہا ہوں, میں وائز نہیں ہوں مقرر نہیں. کیا کہا؟ آپ کی برکت سے سب خیریت سے ہیں. حضرت نے فرمایا یہ مت کہو میری برکت سے سب خیریت سے, یہ کہو کہ اللہ کے فضل سے سب خیریت سے. چھوٹی سی بات, برکت کی نسبت مرید نے عقیدت میں محبت میں ارادت میں شیخ کی طرف کی, خدا کی ذات کو چھوڑ. اس لیے کہ تمام برکتوں کا سر چشمہ, تمام خیروں کا سر چشمہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدک الخير. تمام خیر, چاہے وہ صحت کا خیر ہو, چاہے وہ کاروبار کا خیر ہو, چاہے وہ گھر کا خیر ہو, چاہے وہ بیوی کا خیر ہو, چاہے وہ بچوں کا خیر ہو, چاہے وہ عزت کا خیر ہو, ہر طرح کا خیر مجھے اور آپ کو جو حاصل ہے نصیب ہے ملا ہوا ہے, اس کا اصل چشمہ صرف اور صرف اللہ کی ذات. میں اور آپ کرتے تھے کتنے خوش ہوتے کہ کتنا بادب کتنا معتقد میرا مرید ہے,
کہ اس کو جو خیریت حاصل ہے اس کی نسبت میرے طرف. یہ ہوتا ہے اللہ. یہاں اگر تمہارے شہر کا سمجھدار طبقہ موجود ہیں جو پولیٹکس میں ہیں, سیاست میں ہیں, ان کے لیے ایک بڑی اچھی بات ہے. اتنے وہ سب چیزیں ذہن میں گھوم رہی میرے, تو فرمایا کہ مسلمانوں میں جو سیاسی بصیرت فہم و فراست رکھتے ہیں, تو بھائی آئے جو سیارت اور قیادت کی اہلیت اور صلاحیت رکھتے ہیں, انہیں چاہیے کہ وہ علماء اور خانقاہوں سے, بہت پتے کی بات کہی آپ نے, انہیں چاہیے کہ وہ علماء اور خانقاہوں سے اخلاص اور للہیت کو سیکھے, اپنے اندر اخلاص اور للہیت کو پیدا کرے, علماء اور خانقاہوں میں رہ کر علماء کے صحبت حاصل کر کے, خانقاہوں میں آمد و رفت کر کے, بزرگوں کے صحبت میں رہ کر, اور اپنی سیاسی بصیرت اور فراست سے امت مسلمہ کی خدمت کر. آج جو بگاڑ ہے لوگ, میں کسی کے نیت پر, کسی کے کاموں پر کوئی طنز طعن نہیں کر رہا ہوں, لیکن بات دراصل یہ ہے کہ ہمارے علماء مسجدوں کے اندر محبوس ہو کر رہ گئے, ہمارے بزرگان دین خانقاہوں میں محبوس ہو کر رہ گئے, اور ہمارے جو سیاسی قائدین اور رہنما ہیں انہیں مدرسوں سے اور خانقاہوں سے کوئی تعلق نہیں. تو وہ اخلاص, وہ للہیت اور وہ بے لوث قوم کی خدمت کے جذبے موجود نہیں ہیں, جس کی وجہ سے بجائے نفع کے نقصان بھی ہو. تو غرض یہ کہ آج کا یہ دن آپ کے شہر کے لیے, دیکھو ہم اور آپ تو نہیں رہیں گے لیکن اچھے کام رہتے ہیں, کام کرنے والے مرتے ہیں کام رہتا ہے, کام کرنے والے مر جاتے ہیں چلے جاتے ہیں لیکن کام رہتا ہے. ہمارے بزرگان دین نے کام کیا, ہمارے ایمان عقائد ہماری ثقافت اور تہذیب اور کلچر کو باقی رکھنے کے لیے بہت بڑی حد تک کہ ہمارے اپنے عقائد, ہماری اپنی تہذیب, ہماری اپنی ثقافت, ہمارا اپنا کلچر محفوظ کچھ حد تک, گھر کے ہمارے بزرگان دین قبروں میں جا کر سو ہمارے پاس زندگی ہے, ہمارے پاس صلاحیتیں ہیں, ہمارے پاس مواہب ہیں, اہلیتیں ہیں, ہم جو ہوتے ایک وقت تک جب تک بھی اللہ نے یہ زندگی دی ہے اس کو ان کاموں میں صرف کرے. ہم آج نہیں, آج ہے کل نہیں, لیکن یہ کام چلے گا. کام کو دباؤ ہوتا ہے, دینی کاموں کو اللہ پاک استحکام مطلب ہے. تو غرض یہ کہ آج کا یہ دن پورے شہر بندوبار کے لیے انتہائی تاریخی دن ہے کہ ہم یہاں پر دارالافتاء قائم کرنے جا رہے ہیں. دارالافتاء, ہم کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ دارالافتاء کیا ہے اور دارالقضاء کیا ہے, جبکہ یہ مسلمانوں کے معاشرے میں انتہائی فیمس مشہور چیزیں. دارالافتاء, اب دربار میں اسے دارالافتاح بولتے ہیں, آخر میں آگ لگا, دارالافتاء. دارالافتاء کہتے ہیں اس مقام کو, اس جگہ کو جہاں آپ کے پوچھے گئے مسائل اور سوال کا جواب دیا جاتا ہے, جواب کی جگہ, فتویٰ دینے کی جگہ. تو دارالافتاء میں کوئی فرد آیا کہ حضرت یہ میں نے جو ہے تو بھول سے بغیر روزے کی نماز پڑھی, مثال کے طور پر, فار ایگزامپل, میں نے بھول سے بغیر
وضو کی نماز پڑھ لی, تب وہ نماز لوٹانی ہے یا چل جائے گی؟ ایک فرد کا مسئلہ ہے, اس کا اپنا مسئلہ. اب مفتی صاحب کہیں گے کہ بھائی وضو نماز کی کنجی ہے, بغیر وضو کے نماز ہوگی نہیں, جیسے بغیر کنجی کے تالا کھلتا نہیں. یہ الگ بات ہے کہ پہلے سے کھلا ہوا ہو. بولے مفتی صاحب تم تو بولے بغیر تالے کے, بغیر کنجی کے کھلتا نہیں تو بول. ارے کھلتا نہیں کب میں کھلتا, بند بند تالا بغیر کنجی کے نہیں کھلتا, کھلا ہوا تالا تو پہلے سے کھلا ہوا. اب ایک سوال, ایک فرد کا سوال, لیکن جب کوئی معاملہ دو لوگوں کے درمیان یا اس سے زائد لوگوں کے درمیان ہوگا, تین بھی ہو سکتے ہیں, 30 بھی ہو سکتے ہیں, 4 بھی ہو سکتے ہیں, 40 بھی ہو سکتے ہیں, 40 بھی ہو سکتے ہیں, 400 بھی ہو سکتے ہیں, جب یہ جھگڑا دو فریقوں کے درمیان ہوگا, جھگڑے ہوتے آپس میں لڑائیاں ہوتی نہیں ہوتے گی تمہارے اندر ہوتے ہوتے ہیں, اس لیے کہ قرآن میں لکھا ہے انہو خصیم مبین, انسان جھگڑا بھی الگ الخصام کہا گیا, خلق الانسان ضعیفہ کہا گیا. تو کیوں یہاں کے لوگوں میں کمزوری نہیں ہے؟ انسان کی کمزوریوں کو اللہ پاک نے بیان کیا, اب جہاں انسانی کمزوری ہوگی وہاں جھگڑے ہوں گے, آپ جہاں جھگڑے ہوں گے اس کا حل چاہیے کہ مستقل لگتا رہے نہیں. تو قرآن نے حکم دیا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. تو اب رد الى اللہ ورسول, پہلے اس بات کی کوشش کی جائے کہ یہ جو جھگڑا ہے اس میں کتاب کی کیا ہدایات, سنت کی کیا ہدایات, اللہ. اور اگر آپ خود بیٹھ کر کتاب اور سنت کی روشنی میں اس کا حل نہ کر پائے تو پھر اس کے لیے دارالقضا ہوتا ہے. دارالقضا یعنی فیصلے کا گھر, کس کا گھر؟ فیصلے کا. دارالقضا اور دارالافتاء دونوں میں فرق. دارالافتاء تو کوئی فرد کا مسئلہ ہوگا, کسی گھر کا مسئلہ ہوگا بس. آپ دارالقضا کے اندر جو مسائل آتے ہیں وہ دو فریقوں کے ہوں, جیسے دارالافتاء ہماری انفرادی ضرورت ہے, شرعی ضرورت ہے, ایسے ہی دارالقضا یہ بھی ہماری اجتماعی ضرورت. آج کتنے مسلمان ایسے ہیں جو آپس میں لڑ گئے, لڑائی ہوئی, اب ان کے کیسز اور مقدمے کورٹوں میں چل رہے ہیں, کہیں والدین کی جائیداد کا جھگڑا کہ یہ جو حصہ ہے تو یہ مجھ کو میرے بھائی نے جو دیا ہے وہ کم ہے, کہیں ایسا ہوتا ہے کہ بہنوں کو تو حصہ دیتے ہی نہیں, بولے اس کی شادی کر دی تو اس کا حصہ کیسے لے. ایسا نہیں ہے, ماں باپ کی جائیداد میں جیسے بیٹے کا حق ہے لوگوں, ایسے بیٹی کا بھی حق ہے, اور ہر چیز میں ہے. یہ نہیں کہ دبئی کے اندر جو شاپ ہے وہ بیٹا رکھے گا اور کلکتہ کے اندر جو شاپ ہے وہ بہنوں کے درمیان تقسیم ہوگی, یا نندربار کے اندر جو مکان ہے وہ بہنوں میں تقسیم ہوگا اور ممبئی کا جو مکان ہے وہ بھائی لوگ رکھے گا. نہیں نہیں, یہ عدل نہیں ہے, انصاف نہیں ہے. جیسے جز ماں باپ کا جز بیٹا ہے ایسے ہی ماں باپ کا جز بیٹی ہے, اور خالق اور مالک نے دونوں کے حصے مقرر کیے تو بہنوں کو بیٹوں کو بیٹیوں کو حصہ دیتے ہی نہیں. بھائی اس نے بولی کہ رکھ تو جان, مجھ کو ضرورت نہیں ہے, معاف کر دیا اس نے. اس نے معلوم ہے کہ تو دے گا ہی نہیں تو معاف کرنا ہی بہتر ہے نا. اگر تو لا کر دیتا پلیٹ میں سجا کر دیتا تو کون آدمی جو نہیں رکھے گا, دیتے ہی نہیں ہے. بیوی کا انتقال ہوتا ہے نہیں, شوہر کا انتقال ہوتا ہے, بیوی کو پکڑ کے لاتے, خالہ جان میں معاف کر دوں,
मैं माफ करो, वो बोलते कि मैंने मां माफ कर दिया, क्यों बोलते हैं? इसलिए कि उसे पता है कि मालिक ने जिंदगी भर तो दिया, मैं आप मरने के बाद क्या देने वाला हूं। मेरे भाई ऐसा नहीं है। हाँ, हजरत मुफ्ती महमूद अरकान साहब रहमतुल्लाह अलैह याद आ रहे हैं, फरमाया कि दो भाइयों के अंदर झगड़ा हुआ। ये सब जो तो वाकयात नहीं है, ये तजर्बात है, वाकया और हकायक है। दो भाइयों में झगड़ा हुआ बाप की प्रॉपर्टी में, और सिर्फ दो लड़के थे, दो भाई थे, मतलब है कि मरने वाले के दो बेटे ही थे बस, जो आपस में दो भाई हैं। दोनों में जायदाद की तकसीम हुई कि भाई जमीन, आधी जमीन तू रख ले, आधी जमीन ये रखे। लेकिन बाग के ऊपर, मुंडेर के ऊपर एक पेड़ था, एक दरख्त था, उस पेड़ के बारे में दोनों में इख्तलाफ हुआ। ये बोलता है कि ये पेड़ मेरे हिस्से में आ रहा, ये मेरा, और वो बोलता बड़ा भाई कि ये पेड़ मेरे हिस्से में ही मेरा। न बड़े ने छोटे पर शफकत करते हुए अपने हक से दस्तबरदारी अख्तियार की, हक तो कैसे कहेंगे, अभी तो वो साबित ही नहीं है। और न छोटे ने बड़े की तौकीर और ताजीम में अपने हक से दस्तबरदारी अख्तियार की, नहीं, दोनों बैठे हुए मुकदमा हो। बरसहा बरस तक लिखते हैं, बरसहा बरस तक के मुकदमा चलता रहा, मुकदमा चलता रहा यहां तक के दोनों ने विरासत में मिली हुई बाप की प्रॉपर्टी को अदालतों के फीस और उसके उजरत में जाय कर दी। ऐसे कंगाल हुए, ऐसे कंगाल हुए। हजरत फरमाते हैं कि कोर्ट ने आखिर में ये निर्णय लिया कि भाई वो पेड़ चूंकि मुंडेर पर है, तो कोर्ट ये फैसला करता है कि इस पेड़ को काट कर दोनों भाई आधा आधा ले ले। हजरत फरमाते हैं कि वो इतने कंगाल हुए थे कि उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि पेड़ को काट के आधा आधा ले ले। हम अपने मामलात को, अपने झगड़ों को आपस में बैठकर आपके उलमा, आपके मुफ्तियाने किराम, आपके दारुल क़ज़ा से हल करें। हां, ये वक्त की जरूरत है, और हमारे ईमान का तकाज़ा ही नहीं, बल्कि हमारा ईमान इसके बगैर मुकम्मल होता ही नहीं। हां, تسلیم اس وقت تک کہ تیرے رب کی قسم، اللہ فرما رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دو تیرے رب کی قسم، یہ لوگ اس وقت تک کے مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے جھگڑوں میں آپ کو اے نبی فیصل نہ بنائے۔ نبی تو ہے نہیں آپ، لیکن نبی نے جو ہدایات اصول، جو کتاب و سنت چھوڑ رکھی ہے، لوگوں چھوڑ کر گئے ہیں، وہ تو موجود ہیں۔ انبیاء کے وارث تو ہیں، ہم لوگوں اس وقت تک ہوں گے ہی نہیں جب تک کہ اپنے جھگڑوں کو ہم کتاب اور سنت کے روشنی میں حل نہیں کرتے۔ اور پھر آگے یہ بھی فرمایا کہ نبی کے فیصلے کے بعد دل میں کسی قسم کی تنگی بھی نہ ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ حق کڑوا ہوتا ہے، قاضی دونوں کے حق میں تو فیصلہ نہیں کرے گا۔ یو آر رائٹ، یو آر آلسو رائٹ، یہ کوئی ڈیسیژن ہو۔ علی گڑھ کے وائس چانسلر صاحب کیمپس میں داخل، تو اسٹوڈنٹ اور بچوں کا، طلبا کا ایک گروپ باری کے سامنے آیا، بول سر اسٹاپ۔ کیا بات؟ پھر رات میں جو ہو تو فلاں علاقے کے بچوں سے ہمارا جھگڑا ہوا اور غلطی ان کی،
غلطی اٹھی ہے, ہماری غلطی نہیں ہے. ابھی تو بےچارے سفر سے آئے, ابھی تو ایک فریق کی بات وہ سن رہے ہیں, لیکن فتنے کو اور جھگڑے کو ٹھنڈا کرنا ہے تو کہاں کہ یو آر رائٹ, یو آر رائٹ, یعنی آپ کا موقع بجا ہے, آپ حق بجانب ہیں, آپ صحیح ہو. اب آگے بڑھے, پھر دوسری پارٹی دوسرا گروہ گالی کرو سر, ان بچوں نے ہمارے ساتھ جو غلطی کی, غلطی ہماری نے ان کی. سر کہتے کہ یو آر رائٹ, ان کو بھی کہا کہ تم حد بجانے. بیگم پیچھے بیٹھی تھی, بولے کیوں جی, انہوں ملے تو ان کو بھی روڑ ہے یو آر رائٹ, اور انہوں ملے تو ان کو بھی روڑ ہے یو آر رائٹ. بولے یو آر آلسو رائٹ, یو آر آلسو رائٹ. ظاہر بات ہے کہ دار و قضاء کے اندر جو فیصلے ہوں گے لوگوں, تو دونوں کو تو خوش نہیں کر سکتے ہیں. جو حق ہوگا اس کی تائید ہوگی, اس کے حق میں فیصلہ ہوگا, جو غلط ہوگا تو اس کو بتلایا جائے گا یہ غلط ہے. تو ہمارے اپنے جھگڑوں کو ہم خود ہی بیٹھ کر حل کریں, اپنے علماء کے پاس, اپنے دارو افتا میں, اپنے دارو قضا میں. ہاں ادھر ادھر جانے کی ضرورت کیا, آپ کو پتا ہے ہمارے یہ جو دارو قضا ہے, دائے افتا ہے, بہت سارے جھگڑوں کے بوجھ کو کورٹ اسے کم کر دیں. 350 کروڑ کیسے سپریم کورٹ کے اندر ملتوی ہے, یعنی ابھی پینڈنگ میں. کتنے؟ ہاں, جو ریٹائر جج سابق جج تھے, میں بھول رہا ہوں, ان کا اسٹیٹمنٹ تھا کہ اگر آج ہم نئے کیسز کو لینا بند کر دیں, اب وہ پینڈنگ والے کیسز ہیں صرف انہیں کو اگر حل کریں تو 250 سال لگیں گے ان کو حل کرنے میں. کتنے؟ اور ایک کیس کو کم سے کم جو تو 2 سے 2.5 سال کم سے کم بول رہا ہوں میں, ورنہ ہمارا آپ جانتے ہیں کہ کتنے کیسز تو ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا فیصلہ اس وقت آتا ہے جبکہ سامنے والا ایک فریق سورگی ہو چکا ہوتا ہے, اس نے نہیں رکھنا چاہیے, سورگی ہو چکا ہوتا ہے. یہ تو ہماری ضرورت, دار افتا ہے, دار قضا ہے. دار افتا میں ہم اپنے انفرادی نجی مسائل کو, اپنے کاروبار کے مسائل کو, اپنی عبادتوں کے مسائل کو پوچھیں, ہاں مفتی صاحب جیسا بتایا اس کے مطابق اس کو انجام دیں. آپس میں اگر کوئی جھگڑا ہوتا ہے تو ہم دار القضاء کی طرف رجوع کریں, اور جو فیصلہ کتاب اللہ سنت رسول اللہ کے موافق ہوں, مطابق ہوں, اس پر ہم عمل کریں. مسلمان کا فرض. کتنے لوگ ایسے بھی ہیں, ہمارے یہاں کیسز آتے ہیں تو ہمیں پتا ہے, بعض لوگ تو یعنی پیروی نہیں کرتے رہو کہ اچھا دیکھ لوں گا, میں کورٹ میں جا رہا ہوں. نہیں, یہ ہمارے ایمان کے خلاف ہے, تاغوت سے فیصلے کروانا, کتاب اللہ سنت رسول اللہ کو چھوڑ کے فیصلے کروانا ایمان کے خلاف ہے. ہاں, تو ہم اس بات کی کوشش کریں کہ عدالتوں کے بوجھ کو کم کریں, ہر اپنا بوجھ خود ہی پر اتار لیں. ہاں, اور یہ بوجھ اتارنا نہیں ہے بلکہ اپنے ایمان کی تکمیل, یہ ایمان کی تکمیل کہ بھائی ہم تو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرنے والے. حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مسلمان جہاں بھی رہے, مسلمان جہاں بھی رہے, کسی بھی ملک میں رہے, کسی بھی خطے میں رہے, کسی بھی علاقے میں رہے, وہ خدائی احکام کا پابند ہے. خدائی احکام کا پابند. ہمارے مفتی صاحب کے اس موقع پر ایک بات کہوں گا کہ مفتی کو متیقن رہنا چاہیے, بیدار مغز رہنا چاہیے.
حالات سے باخبر ہوں, قواعد کا علم ہوں, کیا ہو رہا ہے اس سے واقف ہوں, پوری طرح سے بہت اہم اور نازک ذمہ داری ہے افتاح. فرمایا وَلْيَعْلَمَ الْمُفْتِي أَمَّنْ يَنُوبُ فِي فَتْوَاهُ, مفتی کو ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ وہ اپنے فتوے میں کس کی نیابت کر رہا ہے. مفتی گویا کہ خدا کی نیابت کرتا ہے, اتنا اہم بتا. میرا آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات ہے کوئی بھی مسئلہ آ جاتا تو آپ کی ذات کی طرف رجوع کیا جائے, آپ اس کا شرعی حل بتلا دیتے. لیکن ایک بات میں مسترات پڑھ رہا تھا کہ آپ کے زمانے میں ایک چیز مجھ کو وہاں سے ملی, آپ کے زمانے میں آپ حیات ہے لیکن آپ کے زمانے میں خود حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عثمان اور حضرت علی وغیرہ بھی فتویٰ دیا کرتے تھے. سیکنڈ ٹیم آپ نے اپنی زندگی میں تیار کی, سیکنڈ ٹیم, دوسری ٹیم آپ نے تیار کی تھی اپنی لائف کہ یہ ہر متقدم کا, ہر پیشرو کا, اپنے سے پہلے والے کا کام یہ ہے, اس لیے کہ وہ تو ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے, اپنے بات کے لیے اپنی ٹیم تیار, کام زندہ رہتا. حضرت معاذ بن جبل کو آپ نے یمن کا گورنر بنا کر بھیجا, اور کس شان کے ساتھ مال سواری پر سوار ہے آپ ان کے سواری کا لگام پکڑے ہوئے شہر کے باہر تک رخصت کرنے کے لیے پہنچے, رخصت کرنے کے لیے نبی بول آ رہے ہیں, اور پھر پوچھا کہ بیما تک دیا بات ماں ذرا مجھے بتلاؤ تو سے تمہارے پاس لوگوں کے جھگڑے آئیں گے, خصومات آئیں گے, نزا پہنچیں گے, تو تم کیسے فیصلہ کرو. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے بکتاب اللہ, کی کتاب کو میں سامنے رکھوں گا, خدا احکام کے مطابق میں فیصلے کروں گا. فرما فیلم تجد, اگر کتاب اللہ میں کوئی شرعی حکم نہ ملے تو پھر کیا کروں گے, کہا کیا سنت رسول اللہ کو سامنے رکھ کر فیصلہ کروں گا. فرما وہاں بھی اگر نہ ملے تو پھر کیا کروں گے, کہا اجتہد برائی, میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے احکام کو سامنے رکھ کر اجتہاد کروں گا, اور اس اجتہاد کی روشنی میں اس کا جواب دوں گا. یہ کیا ہے, میں یہ سمجھا رہا ہوں کہ آپ نے اپنے زندگی میں خود ہی سیکنڈ ٹیم تیار کی. ہر ایک آدمی کی کامیابی کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ جو مشن میں لے کر چل رہا ہے اس کے بعد وہ کام رکے نہیں بلکہ چلتا ہے. تو بہرحال یہ آج کی آپ کی نشست اسی سلسلے کی کڑی, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے, میں تو ان لوگوں کو بولتا ہوں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے, میں تو تحدیث بن نعمہ کے طور پر بول رہا ہوں, میرے یہاں دار الافتاء میں جتنے لوگ تدریس اور فتاوی کا کام کرتے ہیں وہ میں نے خود جو تھے تیار کیے, ان کو میں نے خود بنایا ہے, اور بہت الحمد للہ دار القضاء کے اندر بھی جو ہو تو میں نے ان کو پہلے افتاح کرایا, پھر جو دار القضاء کی ٹریننگ دلا ان کو نائب بنا دیا, میں آج بھی مرتا ہوں تو دار الافتاء بھی چلے گا دار القضاء بھی چلے گا. یہ اور یہ فکر تھی میرے استاد, یہ فکر تھی میرے استاد حضرت قاضی مجاہد اسلام صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہ فرما کرتے تھے کہ افراد سازی ہونی چاہیے, اور افراد سازی آپ بھی کر سکتے ہیں, آپ اگر مارکیٹ کے بادشاہ ہو, آپ کے پاس اگر کوئی ہنر ہے, ہاں آپ بہترین تاجر ہیں اور تجارت کے اصول اور گر اگر جانتے ہیں تو آپ اپنے کسی مسلم بھائی کو بھی تیار کریں کہ میں اگر مر گیا یہ تو کم سے کم مارکیٹ میں کھڑا ہے. ہر فیلڈ کا مسلم جس کے پاس کوئی ہنر اور فن ہے وہ اپنی سیکنڈ ٹیم کو تیار کریں, یہ نہیں اس کو بتاؤں تو کیا ہوں میرا کیا ہوگا, ارے یہ بولنا کہ اس کو بتاؤں گا تو میرا کیا ہوگا, یہ کامل ایمان نہیں ہے, ایمان کی کمزوری ہے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین,
رزق دینے والی ذات تیرا فن اور تیرا ہنر تیرے تھوڑی تجھ کو رزق دے رہا ہے, ارے اس کو بتاؤں گا تو وہ بھی آگے نکل جائے, میرا کیا ہوں, ارے تیرا کیا ہوگا, تیرا وہی ہوگا جو مقدر کر کے رکھا ہے اس نے, اس سے کم بھی نہیں ہوگا, اس سے زیادہ بھی نہیں ہوگا. اور یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی ہے, وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا مَا قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَلَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا مَا قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. پوری دنیا مل کر بھی اگر کسی کو کوئی نفع پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتی, مگر وہی نفع جو اللہ نے میرے اور آپ کے مقدر کیا. اور پوری دنیا مل کر اگر کسی کو کوئی نقصان پہنچاتا ہے نہیں پہنچا سکتی, مگر وہی نقصان جو اللہ نے ہمارے قسمت میں لکھا. تو یہ کہنا کہ اگر اس کو بتاؤ تو میرا کیا ہوگا, یہ ایمان کی کمزوری. تو بہرحال بات کچھ طویل ہو گئی ہے, میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کے پورے شہر کو اس بات کی کہ ایک اچھا ادارہ, ایک اچھی ضرورت جو ہماری اپنی تھی آج پوری ہو رہی ہے, اور دائرہ کا قیام یہاں عمل میں آ رہا ہے, جس کی خدمات کے لیے جامعہ ہی کے فاضل مفتی عبدالرشید صاحب کا انتخاب کیا گیا, اور وہ یہاں پر افتا کی خدمات انشاءاللہ انجام دیں گے. میں پورے شہر سے, شہر کے دیگر مفتیان کرام سے, علماء سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ہم صرف اپنے آپ کو امام نہ سمجھیں, ہم صرف اپنے آپ کو مکتب کا معلم نہ سمجھیں, بلکہ جتنے علماء ہیں, جتنے مفتیان کرام ہیں, ان سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ شہر کی دینی رہنمائی کی ضرورت کو وہ پورا کریں. شہر کی دینی شرعی رہنمائی کی ضرورت کو وہ پورا کریں. اب یہ ایک دوسرے کے ساتھ محاورت, ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرہ, ایک دوسرے کے ساتھ مشاورت کے ساتھ پورے شہر کے دینی کاموں کو انجام دے, اجتماعیت میں اللہ کی مدد, اس کی نصرت, اس کی حمایت, اور خطا کے امکان کم ہوتے ہیں. اللہ پاک اس قائم ہونے والے ادارے کو بے حد نافع بنائیں, اور پورے شہر کے لیے اس کو خیر کا ذریعہ بنائیں, اور ہمیں اپنے کاموں میں اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ.